بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زینب ٹی وی کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو زکوٰۃ نہ دینے کی سزا بتاؤں گا کہ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا مال قیامت کے دن ایک گنجا سام بن کر آئے گا اور اس کے گلے کا توک بن جائے گا. ابن ماجہ کی حدیث ہے. پھر سن لیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کوئی اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا مال قیامت کے دن ایک گنجا سانپ بن کر آئے گا اور اس کے گلے کا توک بن جائے گا. ابن ماجہ میں یہ موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جن جن پر زکوٰۃ فرض ہے وہ ضرور ادا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.